सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं ज़िशान बशीर और इस बुलेटिन में मेरे साथ मौजूद होंगी राफिया बान और माहनूर अरशद भी। बुलेटिन का आगाज़ करते हैं आज की टॉप स्टोरी से, जिसने दिन भर टीवी स्क्रीन से लेकर हुकूमती ऐवानों और पार्लिमान में तहलका मचाए रखा। गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जज राना एम शमीम ने बड़ा इंकशाफ किया है। उनके बयान हल्फी के मुताबिक साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साकिब निसार ने जज को नवाज शरीफ और मरीम नवाज को ना छोड़ने का हुक्म दिया। ये भी कहा कि 2018 के इलेक्शन से पहले नवाज शरीफ और मरीम नवाज की जमानत नहीं होनी चाहिए। दोनों को आम इंतखाबात तक जेल में रखने का कहा गया। इस तहलका खेज इंकशाफ की तफसीलात के लिए आपको ये रिपोर्ट दिखाते। गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जज राना एम शमीम के बयान हल्फी ने तहलका मचा दिया। बयान हल्फी में राना शमीम ने इंकशाफ किया कि जुलाई 2018 में गिलगित बल्तिस्तान के निजी दौरे के दौरान उस वक्त के चीफ जस्टिस पाकिस्तान मियां साकिब निसार ने एक जज को साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ और मरियम नवाज को न छोड़ने का हुक्म दिया। 2018 के इलेक्शन से पहले नवाज शरीफ और मरियम नवाज की जमानत पर रिहाई न होने का कहा। दोनों को आम इंतखाबात तक जेल में रखने का भी कहा गया। गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जज राना एम शमीम ने बयान हल्फी में मजीद कहा, जब यकीन दहानी मिली तो साकिब निसार पुरसुकून हो गए और एक और चाय का कप तलब किया। साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम अपने दावे पर कायम, कहते हैं सहाफी अंसार अब्बासी से की गई तमाम बातों पर कायम है। हल्फनामा कब और किसको दिया वो ये भी नहीं बता सकते। राना शमीम का कहना है गिलगित बल्तिस्तान और आजाद कश्मीर की अदालतें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की मातहत नहीं। साकिब निसार के पास एक्सटेंशन देने का इख्तियार ही नहीं था। वो कौन होते हैं उन्हें एक्सटेंशन देने वाले? गिलगित बल्तिस्तान और आजाद कश्मीर के चीफ जस्टिस को एक्सटेंशन देना वजीर आजम का इख्तियार है। साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम का कहना है कि साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साकिब निसार गिलगित में उनके मेहमान थे, उन पर कोई सरकारी खर्च नहीं किया। इंतहाई अहम और तहलका खेज इंकशाफात सामने आए हैं, जिनकी तफसील आपने जानी। दूसरी जानिब राना एम शमीम के बयान हल्फी का मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी पहुंच गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में राना शमीम के बयान हल्फी पर तौहीन अदालत की कार्रवाई हुई। राना शमीम और अंसार अब्बासी समेत तमाम अफराद को तौहीन अदालत के नोटिस जारी किए गए हैं। अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट जनरल भी कल सुबह 10:30 बजे तलब कर लिए गए हैं। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनल्लाह ने कहा कि इस मामले को बहुत संजीदगी से लेंगे। उन्होंने सवाल किया कि क्या कोई बयान हल्फी अदालती कार्रवाई का हिस्सा है? अदालती कार्रवाई को मुतनाज़ बनाना मुजरिमाना तौहीन है। राना एम शमीम का ये बयान हल्फी का मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी पहुंच गया, जिस पर अदालत ने नोटिस लेते हुए फरीकैन को नोटिस भी जारी कर दिए हैं और ये भी सवाल किया गया कि क्या कोई बयान हल्फी अदालती कार्रवाई का हिस्सा है। अदालत की जानिब से पूछा गया कि क्या अदालती कार्रवाई को मुतनाज़ बनाना मुजरिमाना तौहीन अदालत है। जस्टिस अतर मिनल्लाह की जानिब से ये सख्त रिमार्क्स दिए गए हैं। अब देखना यह है कि इस पर आगे क्या पेशरफ्त होती है, चूँकि कल सुबह 10:30 बजे एडवोकेट जनरल और अटॉर्नी जनरल को भी बुलाया गया है और उन्हें पेश होने का कहा गया है, जिनसे इस मामले पर तमाम तर ब्रीफिंग भी ली जाएगी। तो राना शमीम का कहना है कि उन्होंने साबिक चीफ जस्टिस से एक्सटेंशन कभी तलब ही नहीं की। वो तो जस्टिस रिटायर्ड साकिब निसार के दायरे इख्तियार में ही नहीं आता। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जस्टिस रिटायर्ड शाइक उस्मानी साहब और बैरिस्टर कामरान मुर्तज़ा साहब। उनसे इस हवाले से बात करते हैं। शाइक उस्मानी साहब, ये फरमाइएगा कि क्या कहेंगे आप इस मामले पर? जस्ट साकिब निसार साहब साबिक चीफ जस्टिस, उनके दायरे इख्तियार में एक्सटेंशन का मामला नहीं आता था। नोटरी पब्लिक के सामने इन्होंने कोई स्टेटमेंट दी इंग्लैंड में। नोटरी पब्लिक तो समझने ओथ कमिश्नर नहीं होता यहाँ पर, जो एक टेबल कुर्सी लगा के कोर्ट के सामने बैठे होते हैं, उस टाइप के लोग पाकिस्तान में होते हैं। वहाँ पर थोड़ी सी ज्यादा इंपॉर्टेंस होती है उनकी। उनके सामने उन्होंने जाके ये स्टेटमेंट दे दी, वो रिकॉर्ड हो गई। उससे कोई खास चीज तो अखज़ करना तो बेकार है। सिर्फ ये कि अगर किसी को उसकी वजह से नुकसान पहुंचता है या उसकी रेपुटेशन खराब होती है, तो फिर वो हद तक इज्जत का दावा कर सकता है, जिसका भी जो भी अफेक्टेड है। और तो इसके खिलाफ मेरे ख्याल में इस्लामाबाद हाई कोर्ट को तो इसको इग्नोर कर देना चाहिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से क्या था? दोनों ठीक है। बैरिस्टर कामरान मुर्तज़ा साहब, ये फरमाइएगा कि आपका क्या मौक़िफ़ है इस मामले पर, जो राना एम शमीम का बयान सामने आ रहा है और साकिब निसार साहब ने जो इस हवाले से कहा था? दोनों में से देखिए, दोनों में से एक शख्स तो सच बोल रहा है और एक झूठ बोल रहा है।
اب اس کو جاننا جو ہے اس کے لیے جو ہے نا میرا خیال ہے کہ یہ اب موجود عدلیہ کا کام ہے کہ یہ بات سچ ہے اور کیا اس میں سچ، یہ تو اب ہم آسانی سے کہہ سکتے ہیں نا، دونوں سچ تو نہیں بول رہے. اگر ہم کہیں گے کہ دونوں سچ کہہ رہے ہیں تو پھر یہ منافقت ہوگی. تو جب یہ دونوں میں سے ایک سچ کہہ رہا ہے ایک جھوٹ کہہ رہا ہے اور جب یہ ایسی بات ہو سکتی ہے تو پھر اس وقت جو ہے نا پاکستان کے نظام کے بارے میں جو ہے نا بہت بڑے سوالات پیدا ہو جاتے ہیں، جو کہ سوالات پہلے سے بھی موجود ہیں، مختلف اداروں کے حوالے سے موجود ہیں اور اس ادارے کے حوالے سے بھی موجود تھے اور موجود ہو کامران گئے ہیں. مرتضیٰ صاحب بہت شکریہ، آپ کے وقت شائق عثمانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا بھی بہت شکریہ. ثاقب نثار حاضر ہوں. سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کو طلب کر لیا گیا ہے. چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے اطلاعات میاں جاوید لطیف نے خبر کا نوٹس لیا اور سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کو طلب کر لیا ہے. قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے اطلاعات کا اہم اجلاس 22 نومبر کو طلب کیا گیا ہے اور ثاقب نثار کو پیش ہونے کی ہدایت بھی کی گئی ہے. سابق چیف جسٹس ثاقب نثار حاضر ہوں، انہیں طلب کر لیا گیا ہے. چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے اطلاعات میاں جاوید لطیف نے اس تمام تر معاملے کا نوٹس لے کر سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کو طلب کر لیا ہے. قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے اطلاعات کا اہم اجلاس 22 نومبر کو طلب کیا گیا ہے جس میں ثاقب نثار کو حاضری کا کہا گیا ہے. اور بیان حلفی کی گونج حکومتی ایوانوں تک بھی جا پہنچی ہے. وزیراعظم کی زیر صدارت ترجمانوں کے اجلاس میں رانا شمیم کے بیان حلفی پر غور کیا گیا. بیرسٹر شہزاد اکبر اور بیرسٹر علی ظفر نے بریفنگ میں کہا کہ بظاہر لگتا ہے کہ اس منصوبے کے پیچھے نون لیگ ہے. بیان حلفی کا مقصد لیگی قائدین کے خلاف کیسز متنازع بنانا ہے. عمران خان کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون نے ہمیشہ ریاستی اداروں پر حملہ کیا، یہ عدالتوں پر اثر انداز ہونے کے حوالے سے اپنی تاریخ رکھتے ہیں. وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ سیاسی مافیا اپنے کیسز سے بچنے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا ہے. رانا شمیم کے بیان حلفی کا معاملہ اقتدار کے ایوانوں تک بھی جا پہنچا ہے. وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت ترجمانوں کا اجلاس ہوا جس میں اس معاملے پر بات کی گئی. اور قومی اسمبلی کا میدان بھی خوب گرم رہا. بیان حلفی کے معاملے پر نون لیگ اور تحریک انصاف کے ارکان آمنے سامنے آ گئے. کس نے کیا کہا آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. قائد نواز شریف، اس کی بیٹی مریم نواز جو ہے، اور ان کو ایسے جرائم میں سزائیں سنا گئیں جو جرائم ایگزسٹ نہیں کرتے تھے، اور سزائیں سنائی گئیں 10,000 روپے 10,000 درہم تنخواہ نہ لینے پہ سزا سنائی گئی نواز شریف کو. لیکن جناب والا ایک شخص نے جو خود چیف جسٹس رہا ہوا ہے گلگت بلتستان کا، اس نے ایفیڈیوٹ دیا ہے اور اس نے بڑے بڑے نام لیے ہیں، اس عدلیہ کے بڑے مایہ ناز نام لیے ہیں اس نے. ہمیں اس بکمن نہیں رہ سکتے، ہم جو ہے بلائنڈ اینڈ ڈیف نہیں ہو سکتے. کیا ہو رہا ہے اور یہ ہاؤس جو ہے اس کا نوٹس بھی نہ لے. زبردست جذباتی تقریر کر کے ایک مطالبہ کیا اور مطالبہ انہوں نے یہ کیا ہے کہ سیاستدانوں کو ایک دوسرے کا خیال کرنا چاہیے. جب فون کال کر کے جج پوچھتے تھے کہ میاں صاحب کیا حکم ہے، کس کو سزا دینی ہے اور کتنی سزا دینی ہے. قومی اسمبلی میں ہوئی لفظی گرما گرمی کا احوال تو آپ نے جانا. دوسری جانب مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ نے 24 نیوز سے گفتگو میں کہا کہ سابق چیف جج گلگت بلتستان کا ایک ایک لفظ درست ہے. ثاقب نثار کا بطور چیف جسٹس آف پاکستان دور ایک سیاہ باب ہے. انہوں نے کیا کہا آئیے وہ بھی دیکھتے ہیں. چیف جج آف گلگت بلتستان کا جو بیان حلفی ہے وہ ایک ایک لفظ جو ہے وہ 100% درست ہے. ثاقب نثار صاحب نے جو جسٹس کے طور پہ جو کردار ادا کیا ہے وہ انتہائی سیاہ باب ہے اس ملک کی تاریخ میں. میں سمجھتا ہوں کہ جسٹس منیر اور جسٹس ثاقب صاحب کا جو بطور سپریم کورٹ کے جج کے جو کردار ہے وہ کسی طور پہ بھی جو ہے وہ اس سے عدلیہ کی عزت میں جو ہے وہ اضافہ نہیں ہوا. انہوں نے کس طرح سے جو ہے وہ میاں نواز شریف کو اس کی پارٹی کی صدارت سے جو ہے وہ علیحدہ کیا. ہمارے سینیٹرز کو ایک طرف جو ہے ان کو انہوں نے ڈسکوالیفائی کیا اور دوسری طرف فیصل واڈا جیسے لوگوں کو پونے 2 سال جو ہے ان کو یہ تحفظ فراہم کرتے رہے. رانا ثناء اللہ صاحب کا بیان تو آپ نے سنا. دوسری جانب سینئر لیگی رہنما اور سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے جج رانا شمیم کے بیان حلفی پر سوال اٹھا دیے ہیں. شاہد خاقان عباسی کی جانب سے اس موقع پر کیا کہا گیا ہے آپ کو وہ بھی ایک نظر دکھاتے ہیں. تو پھر جب چیف جسٹس ملک کا یہ کام کرے گا پھر کون سا انصاف رہ گیا؟ کیا یہ بات پارلیمان میں نہیں آنی چاہیے؟ اب اگر رانا شمیم صاحب جھوٹ بول رہے ہیں ان کو بدترین سزا دی جائے.
اگر یہ سچ بول رہے ہیں تو پھر جسٹس ثاقب نثار کی جگہ جیل میں ہے. اگر میاں نواز شریف جیل جا سکتا ہے تو ثاقب نثار کیوں نہیں جا سکتا؟ کس نے اختیار دیا اس ملک کے چیف جسٹس کو کہ وہ عدالت کے معاملات میں مداخلت کرے اور ملک کے الیکشن میں مداخلت کرے؟ حقیقت کا علم 3 افراد کو ہے. سابق چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب، گلگت بلتستان کے سابق چیف جسٹس رانا شمیم صاحب اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے موجودہ جسٹس میاں عامر فاروق صاحب. حقیقت یہ جانتے ہیں. انتہائی اہم یہ معاملہ جس پر بیانات آنے کا سلسلہ تو جاری ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. ایک اور اہم معاملے کی بات کرتے ہیں. لاہور کے ضمنی انتخاب سے متعلق بڑا فیصلہ سامنے آ گیا ہے. الیکشن کمیشن ذرائع کے مطابق این اے 133 کے ضمنی انتخاب میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین استعمال نہیں ہوگی. یہ فیصلہ کیا گیا ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے. این اے 133 کے انتخاب میں ای وی ایم کا استعمال نہیں کیا جائے گا. اسی بارے میں مزید جان لیتے ہیں. عثمان خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. عثمان، بتائے گا کیا ہدایات کی گئی ہیں اس موقع پر اور کیا فیصلہ جاری ہوا ہے؟ جی بہت شکریہ. این اے 133 لاہور کا ضمنی انتخاب ہونے جا رہا ہے. جو ملک پرویز کے انتقال کے باعث وہ سیٹ خالی ہوئی تھی، اس پر ضمن میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین استعمال ہوگی یا نہیں، اس حوالے سے چہمگوئیاں جاری تھی. اور آج بھی وزارت سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے الیکشن کمیشن حکام کو بریفنگ دی، جس کے بعد الیکشن کمیشن حکام نے اس بات کا فیصلہ کیا ہے کہ این اے 133 کے ضمنی انتخاب میں جو ہے وہ ای وی ایم استعمال نہیں کرے گی. الیکشن کمیشن حکام کا موقف جو ہے ہمارے ذرائع کے مطابق وہ یہی ہے کہ وہ ابھی تک ای وی ایم کے حوالے سے مطمئن نہیں ہے. البتہ وزارت سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے حوالے سے ہماری بات ہوئی تو ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ ابھی تک ہم بھی تیار نہیں ہیں ای وی ایم کے حوالے سے، اور ای وی ایم ہر پولنگ اسٹیشن میں فراہم کر سکے اس حوالے سے بھی ہمارے پاس معاملات اور چیزیں مکمل نہیں ہیں. لہٰذا اب این اے 133 کا انتخاب کے حوالے سے ایک چیز تو فائنل ہو چکی ہے. ابھی الیکشن کمیشن کا باضابطہ موقف تو اس حوالے سے نہیں ہے، مگر ہمارے ذرائع نے اس بات کا دعویٰ کیا ہے کہ این اے 133 لاہور کا جو ضمنی انتخاب ہونے جا رہا ہے اس میں ابھی ای وی ایم استعمال نہیں ہوگی. ای وی ایم استعمال نہیں ہوگی. بہت شکریہ عثمان خان، تفصیلات سے آگاہ کرے. اطلاعات نے 24 نیوز کی خبر کی تصدیق کر دی. پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بدھ کو ہوگا. 24 نیوز نے 2 روز پہلے مشترکہ اجلاس بدھ کو ہونے کی خبر دی تھی. مشترکہ اجلاس میں 8 بلز منظوری کے لیے پیش کیے جائیں گے. وزیر اطلاعات فواد چودھری کہتے ہیں انتخابی اصلاحات پر اتحادیوں کے تحفظات دور کر دیے. وزیر اعظم پر اتحادیوں نے اعتماد کا اظہار کر دیا ہے. جو ہمارے اتحادیوں کے ساتھ ملاقات تھی وزیر اعظم صاحب کی، یہ مشترکہ فیصلہ ہوا ہے آج کے اجلاس میں کہ پارلیمنٹ کا جو مشترکہ اجلاس ہے وہ بدھ کے دن 2 بجے دوپہر جو ہے وہ طلب کیا جائے گا. مشترکہ اجلاس تو بلانے کا پلان کر لیا گیا، لیکن حکومت کا اتحادی جماعتوں کو منانے کا مشن تاحال مکمل نہ ہو سکا. کابینہ اجلاس ملتوی ہوا. پارلیمنٹ مشترکہ اجلاس 1 روز بعد کیوں ہوا؟ 24 نیوز حقائق سامنے لے آیا. ذرائع کے مطابق بڑی اتحادی جماعت ایم کیو ایم اور سینئر وزیر طارق بشیر چیمہ ای وی ایم کے معاملے پر حکومتی بریفنگ سے غیر مطمئن ہیں. ایم کیو ایم نے وزیر اعظم سے وقت بھی مانگ لیا ہے. رات گئے پارٹی کا اہم اجلاس بھی طلب کر لیا گیا ہے. اسی بارے میں مزید جان لیتے ہیں. اسلام آباد سے اویس کیانی ہمارے ساتھ موجود ہیں. اویس، وفاقی وزراء تو یہ کہہ رہے تھے کہ تمام اتحادی جماعتوں کو منا لیا گیا ہے اور اب وہ حمایت بھی کریں گی، لیکن یہ تحفظات ابھی برقرار ہیں. دیر پہلے ہماری سینئر جو وزیر ہیں ان سے بھی اس حوالے سے تفصیلی بات ہوئی ہے. ایم کیو ایم نے وقت مانگا ہے. یہی وجہ ہے کہ ایم کیو جو طارق بشیر چیمہ ہیں وہ فواد چودھری کے ہمراہ پریس کانفرنس میں نہیں تھے، اور ایم کیو ایم نے کہا ہے کہ ہم مشاورت کریں گے. اب سے کچھ دیر بعد جو ایم کیو ایم پاکستان نے اہم پارٹی اجلاس بھی اس حوالے سے طلب کر لیا ہے اور ای وی ایم کے حوالے سے وہ فیصلہ کریں گے جس کا وزیر اعظم عمران خان کو وہ کل بتائیں گے. دوسری طرف جو طارق بشیر چیمہ ہیں وزیر اعظم کے اجلاس میں انہوں نے کہا ہے کہ میں ذاتی طور پر اس بل کی حمایت نہیں کرتا، لیکن چونکہ قیادت کا فیصلہ ہے اس وجہ سے میں اس کو جو ہے ووٹ کروں گا. جو سب سے اہم بات ہے کہ آج وزیر اعظم کے اجلاس سے قبل جو حکومتی وزراء ہیں انہوں نے ایم کیو ایم کے وفد کو خصوصی جو ہے بریفنگ بھی دی ہے، اور ایم کیو ایم نے وزیر اعظم کے سامنے بھی یہ چیز رکھی ہے کہ کیا سندھ میں ای وی ایم کے ذریعے جو الیکشن کروائے جائیں گے اس میں دھاندلی نہیں ہوگی. کیا وزیر اعظم صاحب آپ ہمیں اس چیز کی گارنٹی دیں گے؟ اور اس کے ساتھ انہوں نے بات کی ہے کہ ای وی ایم اگر بیٹھ جاتا ہے سسٹم تو اس کا متبادل کیا ہوگا، کیا ایک ہی تاریخ میں الیکشن ہو سکیں گے. اور جو اس سے پہلے جو حکومتی وفد کو جو حکومتی وزراء نے جو ایم کیو ایم کے وفد کو بریفنگ دی اس میں ایم کیو ایم کے وفد نے سوالات اٹھائے کہ الیکشن کمیشن کے جو خدشات ہیں جو تحفظات ہیں ان کو ایڈریس کیا گیا ہے یا نہیں. اس پر شبلی فراز نے کہا ہے کہ اس کی ضرورت نہیں ہے. قانون سازی کے معاملے پر کل ایم کیو ایم جو ہے اپنا جواب دے گی، جس کی وجہ سے پرسوں جو ہے وہ اجلاس بلایا گیا ہے. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ ایم کیو ایم کے خالد مقبول صدیقی نے کہا
کہا ہے کہ ہم اس پر جو ہے ہماری جماعت جو ہے مختلف کنسرن رکھ رہی ہے، اور وزیراعظم کو یاد کروایا ہے کہ ایم کیو ایم کو صرف قانون سازی کے وقت ہی ہم یاد آتے ہیں، ہم سے کیے گئے وعدے وفا نہیں ہوئے، پورے نہیں ہوئے. تو یہ تمام تر صورتحال ہے. ٹھیک ہے اویس کیانی، بہت شکریہ اس بارے میں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. ایم پر تحفظات دور ہوئے نہ ہی مشترکہ اجلاس میں حکومت کی حمایت کا فیصلہ کیا ہے. مسلم لیگ کاف کے رہنما کامل علی آغا نے صاف بتا دیا. 24 نیوز کے پروگرام نسیم زہرا ایٹ میں گفتگو کرتے ہوئے کامل علی آغا کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. ہماری تمام لوگوں کی ریکمنڈیشن یہ تھی کہ اب اس حکومت کے ساتھ چلنا انتہائی مشکل ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ حکومت عام آدمی کو ڈیلیور کرنے کے بجائے نان ایشوز کو ایشوز بنا لیتی ہے. دیکھتے ہیں حکومت بل کیسے پاس کراتی ہے. اپوزیشن نے پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں بل کے خلاف ڈٹ جانے کا اعلان کر دیا. اپوزیشن اسٹیئرنگ کمیٹی کے اجلاس میں انتخابی اصلاحات اور الیکٹرانک ووٹنگ مشین پر مشاورت کی گئی. اپوزیشن رہنماؤں کا کہنا تھا کہ حکومتی منفی رویہ ملک کو افراتفری اور انتشار کی طرف لے جا رہا ہے. دیکھتے ہیں حکومت بل کیسے پاس کراتی ہے. اپوزیشن نے پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں بل کے خلاف ڈٹ جانے کا اعلان کر دیا ہے. اپوزیشن اسٹیئرنگ کمیٹی کے اجلاس میں انتخابی اصلاحات اور الیکٹرانک ووٹنگ مشین پر مشاورت کی گئی. اپوزیشن رہنماؤں کا یہ کہنا تھا کہ حکومتی منفی رویہ ملک کو افراتفری اور انتشار کی طرف لے جا رہا ہے. آپ کو بتائیں کہ ملک میں سیاسی پارا ہائی ہونے کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار بھی صوبے میں سرگرم ہو گئے ہیں. پنجاب میں ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ پیکج سے اپوزیشن کی وکٹیں گرانے کی کوشش. ذرائع کے مطابق جنوبی پنجاب سے اپوزیشن کے 3 ارکان اسمبلی کو ترقیاتی فنڈز جاری کر دیے گئے. پی پی 244 بہاول نگر سے نون لیگ کے رکن صوبائی اسمبلی محمد ارشد کو 26 کروڑ روپے کا فنڈ دے دیا گیا. رحیم یار خان سے پیپلز پارٹی کے غضنفر علی لنگ کو 36 کروڑ اور رئیس نبیل احمد کو 35 کروڑ کا بجٹ دیا گیا. ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ مزید اپوزیشن ارکان اسمبلی سے بھی رابطے شروع کر دیے گئے ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں کہ ملک میں سیاسی پارا ہائی ہونے کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار میں صوبے میں سرگرم ہو گئے ہیں. وطن عزیز میں جہاں اور بہت سے مسائل ہیں، وہیں آلودگی بھی اس ملک کا ایک اہم مسئلہ بن چکا ہے. اور اب دن کے وقت میں بھی یہ مناظر دھندلائے معاف کیجیے گا، یہ ماسک کا استعمال کرونا کے لیے تو لازمی تھا ہی، لیکن اب اس دم گھٹنے والی آلودگی میں بھی اس ماسک کا استعمال بے حد ضروری ہو چکا ہے. اور اب یہ مناظر جو دھندلا چکے ہیں، اس میں جو عمارتیں ہیں، جو مناظر ہیں، وہ صاف دکھائی نہیں دیتے. یہاں پر بھی ارے یہ کیا ہے، او خدایا، یہ تو مینار پاکستان ہے. زندہ دلانے شہر میں واقع یہ مینار پاکستان جو کہ بہت دور سے دکھائی دے دیتا ہے، لیکن اب قریب جانے پر بھی دکھائی نہیں دے رہا. اور اس کی وجہ ہے یہ سموگ. اس سموگ کے عالم میں ایسی عمارتیں بھی کیوں کر دکھائی دیں گی، کیونکہ پنجاب میں سموگ تیزی سے پھیلتی جا رہی ہے. پنجاب میں سموگ کا ایسا عالم ہے کہ چند میٹر دور کے مناظر بھی اب صاف دکھائی نہیں دیتے. اور آئے بھی کیوں کہ لاہور دنیا میں آلودہ ترین شہروں میں پہلے نمبر پر جو آ چکا ہے. فضائی آلودگی کے میٹر کا اگر جائزہ لیا جائے تو آج کی سب سے زیادہ ریڈنگ 419 ریکارڈ کی گئی، جس نے شہریوں کو چونکا کر رکھ دیا. دیگر شہروں کی بات کریں تو ساہیوال میں ایئر کوالٹی انڈیکس 235 ریکارڈ کیا گیا ہے. اور جنوبی پنجاب کے شہر بہاولپور کی اگر بات کریں تو یہاں پر 199 ریکارڈ کیا گیا ہے. جبکہ پاکستان کا مانچسٹر کہلانے والا شہر فیصل آباد، یہاں پر بھی فضائی آلودگی بہت زیادہ ہو چکی ہے. 195 ریڈنگ یہاں پر ریکارڈ کی گئی ہے. اور اگر ہم بات کریں شہر قائد کراچی کی تو یہاں پر ریڈنگ 124 رہی ہے. تو یہ صورتحال ہے اس وقت پورے ملک کی کہ فضائی آلودگی بڑھتی چلی جا رہی ہے. اسی بارے میں مزید ہم جان لیتے ہیں. لاہور سے ہمارے نمائندے عثمان خادم کمبو ہمارے ساتھ موجود ہیں. عثمان بتائے گا کیا صورتحال ہے اس وقت فضائی آلودگی کی شہر میں؟ جی، اسموگ کی وجہ سے لاہور کی جو فضا ہے وہ شدید آلودہ ہے. آج بھی لاہور جو ہے وہ دنیا میں فضائی آلودگی کے اعتبار سے پہلے نمبر پر رہا. انڈیکس 419 تک پہنچ چکا ہے، جس کی وجہ سے جو شہری موجود ہیں وہ مختلف بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں. آنکھوں کی بیماریاں ہو رہی ہیں، گلے میں خراش اور جلد کی بیماریاں جو ہیں ان میں شہری مبتلا ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے.
दिन के औकात में भी स्मोक के बायस सड़क के ऊपर देखना भी मुहाल हो जाता है। डॉक्टर्स ने शहरियों को मशवरा दिया है कि वो पानी का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें। हुकूमत जो है वो किसी भी तरह के इंतजामात करने में नाकाम रही है, ना ही जो भट्टियाँ थी उन्हें बंद किया जा सका है, ईंटें बनाने वाली भट्टियाँ जो हैं, कारखाने जो हैं, उन्हें भी मुकम्मल तौर पर बंद नहीं किया जा सका, ना ही इन कारखानों को इस बात पर आमादा किया जा सका है कि वहाँ पर वो SOPs पर अमल करें, जिसकी वजह से जो मुख्तलिफ ज़रात हैं जो आलूदगी का बायस बनते हैं वो फ़िज़ा में ना जा सके। गले के अंदर जो है खराश के मसाइल भी पैदा हो रहे हैं, आंखों के अंदर जलन हो रही है। बहुत शुक्रिया उस्मान खादिम अपडेट करने के लिए। और चीनी कौंसल खाने के वफ़द ने लाहौर में सिटी न्यूज़ नेटवर्क के हेड ऑफिस का दौरा किया। वफ़द में क़ायम मकाम चीनी कौंसल जनरल मिस्टर पैंग जेनजो, चीफ पॉलिटिकल सेक्शन 2 और सेक्रेटरी टू एक्टिंग कौंसल जनरल चीन शामिल थे। डायरेक्टर 24 न्यूज़ मियां ताहिर महमूद, चीफ एडिटर सलीम बुखारी, ग्रुप एडिटर नवीद चौधरी, डायरेक्टर प्रोग्रामिंग खुरम कलीम, आमिर रजा और ज़ैनुल आबिदीन ने मेहमानों का इस्तकबाल किया। चीनी क़ायम मकाम कौंसल जनरल ने सोशल मीडिया सेक्शन समेत चैनल्स 24 न्यूज़, सिटी 42, 41, रोही और 44 के न्यूज़ रूम समेत दीगर शोबाजात देखे। क़ायम मकाम चीनी कौंसल जनरल ने सिटी न्यूज़ नेटवर्क की तारीफ करते हुए कहा कि जदीद दौर मीडिया का दौर है। सिटी न्यूज़ नेटवर्क अपनी सहाफ़ती खिदमात ऐसे अंदाज में सरअंजाम दे रहा है। आपको बताएं कि कराची में सदर कोऑपरेटिव मार्केट में लगने वाली आग से ताजरों का लाखों रुपए का नुकसान हुआ। ताजिर खाकिस्तर दुकानों से बचा माल निकालने में मसरूफ़ हैं। मज़ीद बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे जुनैद फ़िरोज़, जो कि मुतासरा मार्केट में मौजूद हैं। बिल्कुल, इस वक्त सदर कोऑपरेटिव मार्केट में मौजूद हैं, जहाँ गुज़िश्ता रोज़ खौफनाक आजिश ज़रीर का वाक़या रूनुमा हुआ था, जिसमें तकरीबन तमाम ही दुकानें जो है वो जलकर खास तरह गई हैं। इसमें मौजूद जो सामान था वो भी मुकम्मल तौर पर जल गया है। ताजिर जो है वो यहाँ अपना जो बचा कुछ सामान है वो निकालने की कोशिशों में मसरूफ़ है। फायर ब्रिगेड की जानिब से ये जो है वो दावा किया गया था कि आग पर मुकम्मल तौर पर काबू पा लिया गया है और कूलिंग का अमल जारी है। मगर अभी हम यहाँ देख रहे हैं कि मार्केट में मुकम्मल तौर पर जितना भी दुकानों के अंदर सामान मौजूद था वो जल गया है। बिल्कुल ग्राउंड फ्लोर पर जो दुकानें थी तमाम की तमाम जो है वो जल गई हैं। सिंध हुकूमत के जो तर्जुमान थे बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब, वो भी गुज़िश्ता रोज़ यहाँ पहुँचे थे और उन्होंने यहाँ का विज़िट किया था। उनका कहना था कि ताजिरों का जितना भी नुकसान हुआ है उसका जो है वो तखमीना लगाया जाएगा और ताजिरों की हर मुमकिन जो है मदद की जाएगी। सिंध हुकूमत से मुसलसल तमाम रहनुमाओं ने यह कहा है कि ताजिरों का जितना भी नुकसान हुआ है उसका फौरी तौर पर अजाला किया जाए, ताजिर जो है वो दोबारा अपने पैरों पर खड़ा कारोबार जो है वो शुरू कर सके। जी जुनैद फ़िरोज़ आगाह करे थे, शुक्रिया। कराची के इलाके ईसा नगरी के करीब चलती कार में आग लग गई। आग ने पूरी कार को अपनी लपेट में ले लिया। फायर ब्रिगेड का अमला बर वक्त मौके पर नहीं पहुंच सका। कराची के इलाके ईसा नगरी के करीब चलती कार में आग लग गई और आग ने देखते ही देखते पूरी कार को अपनी लपेट में ले लिया। PDM इजलास में अहम फैसले किए गए हैं। हुकूमती मुतनाज़ा कवानीन को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का फैसला किया गया है। आपको बताएं कि लॉन्ग मार्च से मुतालिक स्टीयरिंग कमेटी को तजावीज़ लाने की हिदायत की गई है। शाहिद खाकान अब्बासी, कामरान मुर्तज़ा, अताउल्लाह तारड़ को कानूनी तजावीज़ की तैयारी का टास्क दिया गया है। PDM स्टीयरिंग कमेटी का इजलास 22 नवंबर को तलब किया गया है। इजलास के शुरका का कहना था कि रियासती इदारे आइनी हुदूद में रहें। रियासती इदारे इत्तेहादी जमातों को कानून साजी में मदद पर मजबूर कर रहे हैं। इत्तेहादी जमातों के अरकान से टिकट्स की नकूल हासिल की गई हैं। PDM इजलास में अहम फैसले किए गए हैं। हुकूमती मुताज़ा कवानीन को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का फैसला किया गया है। और यहाँ आपको बताएं कि विकेट कीपर बल्लेबाज मोहम्मद रिजवान ने वर्ल्ड कप में तबीयत ख़राब होने के बारे में बताया कि डॉक्टर्स ने कहा है कि अगर 20 मिनट लेट हो जाता तो सांस की नालियाँ फट जाती। अस्पताल पहुँचा तो सांस रुकी हुई थी। दुआ कर रहा था कि मैच से पहले फ़िट हो जाऊँ। कहा कल से प्रैक्टिस शुरू करूँगा। और इस हवाले से मज़ीद आपको बताएं कि खुसूसी तकिए के बारे में उनका ये कहना था कि वो मेडिकेटेड तकिया था। मैंने एक नर्स से पूछा तो उसने कहा कि यार अगर आप 20 मिनट और लेट हो जाते तो आपके दोनों ट्यूब्स पड़ जाते। वो बार बार आते थे, मुख्तलिफ़ किस्म के टेस्ट करते थे, मगर मेरे जहन में सिर्फ एक चीज़ थी, जब वो टेस्ट करता था जो इस किस्म की भी जो टेस्ट थे, CGs वगैरह, पता नहीं मुझे नाम भी नहीं आते, जो चीज़ें थी, तो मैं सिर्फ ये कहता था कि ये टेस्ट मेरे लिए इसलिए हो रहा है कि इससे मेरा थोड़ा यहाँ पे
मैच के लिए मैं यहाँ से ठीक हो जाऊँगा, मैं यहाँ से मैच के लिए ठीक हो जाऊँगा, यहाँ से मैच के लिए ठीक हो जाऊँगा। तो मैं खुशी खुशी वो चीज़ें कर रहा था कि यार मैं, क्योंकि जब डॉक्टर साहब आए तो उसके अल्फाज मुझे भी याद है कि वो डॉक्टर साहब ने ये कहा कि रिजवान मैं चाहता हूँ कि आप पाकिस्तान के लिए सेमीफाइनल खेलें। तो उससे जो मुझे एक बूस्ट मिली तो मैं फिर ज़्यादा, जब वो मुझे एक बात कहता था तो मैं और बिल्कुल तरीके से दो कदम आगे बढ़ता था। अगर मैच के बाद मुझे कोई ऐसी चीज़ होती है तो मुझे उस पर दुख नहीं होगा, क्योंकि वो पाकिस्तान के लिए होगा। जहाँ तक पिलो की बात है तो ये तकिया बेसिकली मेडिकेटेड पिलो है, और मेरा आपको पता है कीपर का हमेशा से थोड़ा सा गर्दन का मसला रहता है, क्योंकि ऊपर नीचे बैठना होता है, हेलमेट जो फील्डिंग में पहनी रहती है, अगर बैटिंग है तो फिर भी हेलमेट पहना रहता है, जिसकी वजह से गर्दन जो है बिल्कुल सुकड़ सी जाती है और टाइट हो जाती है, जिसकी वजह से ये मुझे मेडिकेटेड पिलो जो है लोगों ने रेफ़र किया, इसकी वजह से मुझे काफ़ी सुकून होता है। और इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना है। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे न्यूज़ हेडलाइंस के साथ।